ایک کروڑ ایک فقیر نے درود شریف دیا، اے رب کریم 30,000 یاسین اپنی بارگاہ مقدس میں قبول منظور مقبول فرما۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں جمیع انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، محبوب کے والدین کریمین، خلفاء راشدین، پنجتن پاک، جمیع ازواج متحرات، شہداء بدر، شہداء احد، شہداء خندق، شہداء خیبر، شہیدان کربلا، جمیع آل اطار، جمیع الصحابہ کرام، تابعین، تبع التابعین، رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، قادری، نقشبندی، سہروردی، چشتی، شاذلی، تمام اولیاء اللہ، بالخصوص محبوب سبحانی سیدنا و قرۃ اعیننا سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ عنہ، سائیں کے والدین، ازواج، اولاد، خلفاء، سائیں روضہ دھنی، سائیں خلیفہ محمود رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بعد یا اللہ بالخصوص یا اللہ ہمارے پیارے دوست محمد رفیق، ان کے بھائی محمد حنیف مرحوم مدینہ منورہ میں جنت البقیع ان کو ملی ہے، ان کو ان کا ثواب پہنچا، اور ان کے ہمشیرہ مرحومہ ان کو ان کا ثواب پہنچا۔ یا اللہ ان کے بعد سائیں حامد شاہ راشدی ہمارے پیارے دوست، اللہ سے ان کے درجات بلند فرما، سائیں روضہ دھنی کی اولاد، یا اللہ رب کریم ان کے، ارحم الراحمین، میرے تمام عزیز و اقارب، رشتہ دار، والداں، والد مرحوم با حاجی مصری چاہتا حاجی یوسف، یا ارحم الراحمین، منظور فقیر کا جو پٹر، یا ارحم الراحمین فقیر نور حسن جی بھاجائی مرحومہ، یا اللہ مفتی عبدالسلام جی داری مرحومہ، یا اللہ فقیر آفتاب جی والدہ مرحومہ، یا اللہ اسانجے گوٹھ میں فقیر غلام رسول ننڑو، اے اللہ ان جی مغفرت بخش فرما، انہیں جی ننڑے بچن کے صبر عطا کر، جی والدہ کے صبر عطا کر، اے اللہ جنت الفردوس میں سبنی کے حضور جی رفاقت نصیب فرما۔ قاضی الہ بخش مرحوم حاجی الہ بخش بچائے فقیر، اسحاق جی گھرواری مرحوم، وکیو فقیر ملا قریباً بڈریج فقیر جو زما خان، یا ارحم الراحمین، بیاسا سبنی جا جے کے عزیز حافظ حکیم جوالد مرحوم، یا اللہ جیترا پہ فقیر بیٹھا ان پوری جماعت جا فقیر، فقیر شمل و فقیر، یا ارحم الراحمین، ڈاکٹر عبد الکریم، یا اللہ باقی جیترا پوری جماعت، چاچا یا ارحم الراحمین، چاچا احمد خان، بابا شفیع محمد، جیترا فقیر یاد آیا نہ آیا، اللہ سبن جی مغفرت بخش، حضور جی پوری امت جی مغفرت بخش فرما، اے اللہ سبن جا درجات بلند فرما، اے اللہ انن جی بخش فرما، اسان جی بخش فرما، مجا مولا جو اج اسا صدقے جی متھا فضائل حضور جب حدیث بدھی، اساں سبن کے تجھے رستے میں صدقے کرن جی توفیق عطا فرما، اے اللہ اساں جی بچن کے قرآن جو عالم بنا، اے اللہ اساں کے قرآن کریم سا پیار عطا کر، مولا اساں کے صاحب قرآن سا پیار عطا کر، حضور جے بچڑن، حضور جے یارن، حضور جے امت جے ولین سا پیار عطا کر، اے اللہ ہر شر کھاں بچا، خیر اساں جو مقدر بنا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔